बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 फरवरी बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक़ खान साहब, दो जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और उन्होंने वफाकी हुकूमत को ऐसी नकेल डाली है कि वफाकी हुकूमत को नोटिफिकेशन को भी मुअत्तल किया और वफाकी हुकूमत मादरत करने पर आ गई बाबर सत्तार की अदालत में। इसी तरीके से जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक़ खान साहब ने भी अहम एक कार्रवाई की है। दूसरी तरफ 26 नवंबर एहतजाज पर जो तशद्दुद करने का मामला था उसमें पेशरफ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक़ मुकदमात की, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि पीका एक्ट के ख़िलाफ़ एक केस था, और चूँकि अब शफ़ी सिद्दीकी साहब जो चीफ़ जस्टिस हैं वो तशरीफ़ ले आए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो अब जो कायम मुकाम चीफ़ जस्टिस हैं तो उनके पास जब ये मामला गया तो पहले तो ये रेगुलर बेंच सुन रहा था। अब तो चूँकि पूरा निज़ाम अपना ले आए हैं तो अब हर केस जाएगा आइनी बेंच में। पीका एक्ट में कायम मुकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस जुनेद गफ़ार ने पीका तरमीमी एक्ट 2025 के ख़िलाफ़ तमाम दरख्वास्तें आइनी बेंच को भिजवा दी। समाअत हुई 2 रुकनी बेंच में। कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि ये तो आइनी बेंच का केस बनता है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ दिया कि ये केस आइनी बेंच का नहीं है बल्कि अदालत से डिक्लेरेशन मांगी गई है। जस्टिस जुनेद ने रिमार्क दिया कि ये केस बुनियादी इंसानी हकूक़ के आर्टिकल 19A का ना होता तो आज ही मुस्तरद कर देते। बैरिस्टर अली ताहर ने मौक़िफ़ अपनाया कि पहले तो वो कह रहे हैं कि अगर आइन के आर्टिकल 19A का जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का है तो अगर ये उसका केस ना होता तो हम आज ही खारिज कर देते। वो मतलब ये है कि ना उनको इस चीज़ से कोई मसला है कि भाई सहाफ़ी पिट रहे हैं, सोशल मीडिया की आवाज़ बंद की जा रही है, एक मुतनाज़ कानून साजी है, तो आप इसके ऊपर कोई आर्गूमेंट्स सुने, कोई बात सुने। वो कह रहे हैं अगर ये आर्टिकल 19A वाली बात ना होती, चूँकि हम कहना ये चाहते हैं कि इसमें जो दायरा अख्तियार है वो आइनी बेंच का है, अगर हमारा दायरा अख्तियार हो तो हम आज ही खारिज कर देते। क्या बात है, सिंध हाई कोर्ट में कैसे निज़ाम बेहतर हो गया है। तो उन्होंने कहा कि अगर आइन के आर्टिकल 19A का मामला ना होता आज ही मुस्तरद कर देते। बैरिस्टर अली ताहिर जो PTI के वकील हैं उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया कि 2 रुकनी बेंच वाज़े कर चुकी है कि रेगुलर बेंच डिक्लेरेशन दे सकती है। जस्टिस मोहम्मद जुनेद गफ़ार ने रिमार्क दिया कि इस जजमेंट का फ़ायदा उठाने की कोशिश न करें, इस फैसले का इतलाक़ इस केस में नहीं होता, केस आर्टिकल 19A का बनता है, इस्तदा में ट्विस्ट करके रेगुलर बेंच का केस बनाने की कोशिश की गई है, ये नामुनासिब है। तमाम फ़रीक़ैन आइनी बेंच के सामने पेश हूँ। वफाकी हुकूमत ने दरख्वास्त पर जवाब के लिए मोहलत मांगी। कायम मुकाम की सरबराही में बेंच ने कायम मुकाम चीफ जस्टिस की सरबराही में बेंच ने पीका तरमीमी एक्ट के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें समाअत के लिए आइनी बेंच को भेज दी। अदालत ने रिमार्क दिया पीका तरमीमी एक्ट के ख़िलाफ़ तमाम दरख्वास्तों की समाअत आइनी बेंच 11 मार्च को करेगा। तो 11 मार्च तक एक तो कि तारीख भी दे दी 3 हफ्तों की, और साथ कहा जी कि ये वही सुनेंगे और वही इसको आगे बढ़ा सकते हैं। दूसरी तरफ जो एक और दिलचस्प केस था वो सिंध हाउस पर हमला, जब साबिक वज़ीर आज़म पर अदम एतमाद का केस था इमरान खान का, और उस वक्त एक सिंध हाउस हमला का मामला सामने आया था, उसमें एक बड़ी पेशरफ सामने आई है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद के दौरान सिंध हाउस पर हमले के केस की समाअत सिविल जज शहजाद खान के रूबरू हुई। अदालत ने समाअत में गैर हाज़िर मुलज़मान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। सिंध हाई कोर्ट में सिंध हाउस हमला केस जो सिंध हाउस इस्लामाबाद में है, ये वो हमला केस है, और उसमें MNA है फ़हीम ख़ान, अताउल्ला नियाज़ी नामज़द मुलज़मान हैं। केस की आइंदा समाअत 5 मई तक मुलतवी कर दी गई है, और अदालत ने तमाम जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उनके ख़िलाफ़ वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी है। अदालत ने कहा जी कि इनको गिरफ़्तार करके अदालत में पेश करें। दूसरी तरफ एक और अहम केस था जिसमें पाकिस्तान के जो सीनियर एक सिविल सर्वेंट हैं उनकी जानिब से अदालत से इस्तदा की गई थी, और अदालत ने उसके ऊपर समाअत की, और अदालत ने बड़ी दिलचस्प उसमें रिमार्क्स दिए। ये जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक़ खान साहब हैं, उन्होंने समाअत की और वो इस तमाम मामले पर उन्होंने अपनी ऑब्ज़रवेशन दी हुकूमत से मुतल्लिक़। ग्रेड 21 की अफसर हैं शहज़ादी शाह बानो गज़नवी, ये पूरा नाम है शहज़ादी शाह बानो गज़नवी, ये ग्रेड 21 की अफसर हैं। उनको मुसलसल OSD रहने की ख़िलाफ़ और ग्रेड 21 से ग्रेड 22 में तरक्की के लिए हाई पावर बोर्ड में नाम शामिल करने की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FBR के मुतल्लिक़ अफसर को जुमेरात को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। अदालत कहती है, अब जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक़ खान के आप रिमार्क्स सुनिएगा, जज कहता क्या है। सरदार इजाज़ इसहाक़ खान कहते हैं कि ऐसा ही एक केस मेरे पास पहले भी आया था, उस केस में भी हाई पावर बोर्ड शामिल था जो बहुत पावरफुल था। इंटेलिजेंस अफसर ने 3 लाइन की एक रिपोर्ट लिखी और सारे का सारा बोर्ड लेट गया। ये जज है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सरदार इजाज़ इसहाक़ खान,
وہ کہتا ہے ایک کیس اور بھی میرے پاس تھا، تو یہ جو پروموشن کے لیے فل بورڈ ہوتا ہے، بڑا ایک پاورفل بورڈ تھا، ہائی پاورفل بورڈ تھا، کہتے ہیں کہ ہائی پاور بورڈ شامل تھا اور اس کے سامنے کسی افسر کو اپوائنٹ کرنے کا یا افسر کی ترقی کا کیس تھا، تو انٹیلیجنس افسر ایک رپورٹ لے کے آیا۔ آپ جانتے ہیں کہ مختلف جو افسران کی ترقی یا تعیناتی کے وقت انٹیلیجنس افسران کی رپورٹ بھی مانگی جاتی ہے۔ انٹیلیجنس افسر رپورٹ لے کے آیا تو اس رپورٹ میں 3 لائنوں کی رپورٹ تھی، اور سردار اعجاز اسحاق خان کہتے ہیں کہ وہ جو ہائی پاور جو بورڈ تھا وہ 3 لائنوں کی جو رپورٹ تھی اس کے سامنے لیٹ گیا۔ یہ اس بورڈ کی حقیقت تھی یا اس کی حیثیت تھی۔ خیر انہوں نے ذاتی حیثیت میں FBI ملزم جو افسران ہیں ان کو طلب کر لیا۔ ایک مقتول کے والد 26 نومبر میں ایک پاکستان تحریک انصاف کے جس کارکن کی ڈیتھ ہوئی، اس کے والد نے شہباز شریف محسن نقوی کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر کی تھی کہ چونکہ 26 نومبر کو قتل ہوا اور ان کی ایما پر قتل ہوا، یہ ویسی کیس ہے جیسے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا کیس تھا کہ جی نواز شریف اور شہباز شریف کی ایما پر ہوا اور یہ پوری منصوبہ بندی میں شامل تھے۔ تو یہ کیس تھا جج افضل مجوکا۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کا کوئی جج ہو اور شہباز شریف اور محسن نقوی کے خلاف کیس ہو، اور کیس بھی PTI کے کسی کارکن کی جانب سے ہو، اور اس میں استدعا یہ کی گئی ہو کہ جی مقدمہ قتل کا مقدمہ درج کریں شہباز شریف اور محسن نقوی وغیرہ کے خلاف، تو بات تو پھر بڑی ہو گئی۔ خیر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد نے جج محمد افضل مجوکا نے شہباز شریف، محسن نقوی اور دیگر کے خلاف اندراج مقدمہ کی جو مقتول کے والد کی درخواست تھی سیکشن 22A 22B CRPC کے تحت، اس کو خارج کر دیا۔ کیس کی سماعت ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا نے کی۔ عدالت نے شہباز شریف، محسن نقوی اور دیگر کے خلاف، اچھا اب آگے سنیے، میرٹ پر یہ خارج نہیں ہوئی، عدم پیروی خارج ہو گئی۔ حالانکہ کرمنل کیسز میں عدم پیروی درخواستیں بہت کم خارج ہوتی ہیں، عدم پیروی تو خارج ہوتی ہیں سول کیسز میں۔ اب عدم پیروی تب ہو سکتی ہے کہ بھائی اس مقتول جس کے والد نے یہ مقدمہ درج کیا تھا وہ آج نہیں آ سکا، کیا وجوہات تھیں، کیوں نہیں آ سکا، کیا رکاوٹ تھی، عدالت نے درخواست تھی۔ اب عدم پیروی خارج ہو جائے تو یہ دوبارہ بحال ہو سکتی ہے، آپ سمجھ جائیں یہ دوبارہ بحال ہو سکتی ہے۔ یہ میرٹ کے اوپر خارج نہیں ہوئی، چونکہ میڈیا یہ خبریں دے رہا تھا کہ میرٹ کے اوپر کہ درخواست خارج ہو گئی ہے، وہ صرف خارج نہیں ہوئی، عدم پیروی خارج ہوئی ہے۔ دوران سماعت SHO تھانہ سیکریٹریٹ کی جانب سے عدالت میں جواب جمع نہیں کروایا گیا۔ اب ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب SHO نے جواب نہیں جمع کروایا تو عدالت دوبارہ جواب مانگ لیتی ہے۔ جو کرمنل کیس ہے اس میں مدعی کا پیش ہونا لازمی نہیں ہوتا، لیکن عدالت نے SHO نے رپورٹ نہیں جمع کروائی، اور عدالت نے جو مدعی تھے گزار گل خان ان کی جانب سے کوئی عدالت پیش نہ ہوا، اس وجہ سے ان کی درخواست عدم پیروی خارج کر دی اور یہ قتل کے مقدمہ کی استدعا کی گئی تھی۔ اب جو بھی مسئلہ ہے الٹیمیٹ وہ پھر دوبارہ درخواست دائر کر سکتے ہیں اور یہ معاملہ پھر ایک دفعہ ری اوپن ہو جائے گا۔ دوسری طرف آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک 13 سال کے بچے کے اغوا کا معاملہ تھا، اور اس پر پھر جسٹس بابر ستار صاحب نے ایکشن لیا، وہ بچہ گھر آ گیا، پھر اس کے بعد ان کے پورے خاندان کو ایک چھوٹے معصوم بچے سمیت سب کے نام ECL میں ڈال دیے۔ جسٹس بابر یہ وہ واحد کیس ہے جو کسی شہری کی بازیابی کا کیس تھا اور بابر ستار نے اس کو ختم نہیں کیا بلکہ آگے کارروائی بڑھائی۔ شہری کی بازیابی کے بعد فیملی کے افراد کو ECL میں شامل کرنے پر ہائی کورٹ نے اظہار برہمی کرتے ہوئے حکومتی جو احکامات تھے ان کو سسپینڈ کر دیا۔ شہری فیضان عثمان کی بازیابی کے بعد پوری فیملی کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کے خلاف کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی، جس میں عدالت نے فیضان عثمان کی فیملی کے 8 افراد کے نام ECL سے نکالنے کا حکم دیا۔ عدالت نے 8 افراد کے نام ECL میں شامل کرنے کا حکم معطل کر دیا۔ جسٹس بابر ستار نے سیکرٹری داخلہ کو ہدایت کی کہ صرف فیضان کی شادی شدہ بہن خاتون صالح کا نام رہنے دیں، باقی نام نکال دیں۔ دوران سماعت عدالت کے حکم پر سیکرٹری داخلہ خرم علی آغا عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ عدالتی حکم پر نام ECL میں شامل کرنے کا کوئی بھی ورکنگ پیپر عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ یہ لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پر جج بابر ستار نے کہا کہ جب ہم نے کہا کہ آپ ان کو بازیاب کروائیں وہ بازیاب ہو گئے، اور ہم نے کہا کہ جو اس میں ذمہ دار ہے ان کے خلاف کارروائی کریں اور انکوائری کر کے رپورٹ پیش کریں کہ ان کو اغوا کس نے کیا تھا، تو بجائے اس کے کہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد ہوتا، جو عدالت کے سامنے پٹیشنر ہیں ان کے پورے خاندان کا نام ECL میں ڈال دیے۔ تو جج نے کہا کہ آپ نے تو کوئی رپورٹ نہیں دی، سیکرٹری وزارت داخلہ بیان حلفی جمع کروائیں اور نام ECL میں شامل کرنے کے فیکٹ سامنے رکھیں، 1 ہفتے میں کابینہ سب کمیٹی کی رپورٹ اور ورکنگ پیپر کی رپورٹ بھی پیش کریں۔
عدالت نے سیٹ کی داخلہ سے مکالمہ کرتے ہوئے استفسار کیا کہ آپ نے سمری بھیجی تھی، جس پر سیٹ کی داخلہ نے جواب دیا کہ کابینہ سب کمیٹی کی جانب سے وزارت داخلہ کو وہ سمری ملی تھی۔ عدالت نے پوچھا پروسیس کیا ہوتا ہے وہ ذرا بتا دیں، جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ وزارت داخلہ کو تفصیلات ملتی ہیں، اس کے بعد وزارت داخلہ وہ سمری سب کمیٹی میں پیش کرتی ہے، سب کمیٹی سے ہو کر رپورٹ کابینہ کو بھیجی جاتی ہے۔ جسٹس بابر ستار نے کہا آپ نے ایسا کیا لکھا تھا کہ نام سفری پابندی کی فہرست میں شامل کیا گیا، جس پر سیکرٹری داخلہ نے کہا کہ سب کمیٹی کے چیئرمین کی جانب سے تفصیلات بھجوائی گئیں۔ عدالت نے کہا ہر چیز کا کوئی نہ کوئی طریقہ کار ہوتا ہے، آخر ایسا کیا تھا جو نام فہرست میں شامل کیا گیا؟ 18 سال کا بچہ فیضان ہے، تو اس نے ایسا کیا کیا جو ISI نے اس کے گھر ریڈ کیا؟ بازیابی کے بعد پتہ لگا کہ کون ملزمان تھے جو اس اغوا کے پیچھے تھے، اس کے اوپر کوئی تحقیقات ہوئی ہیں؟ وکیل ایمان مزاری نے عدالت کو بتایا کہ ایک بچہ ہے فیملی میں جس کی عمر 13 سال ہے، جس پر جسٹس بابر ستار نے کہا سیکرٹری صاحب 13 سال کے بچے کا نام بھی شامل کیا گیا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ سیکرٹری داخلہ نے جواب دیا میں معذرت خواہ ہوں، اس معاملے کو میں دیکھ لیتا ہوں۔ وہ معذرت کرنی پڑ گئی سیکرٹری داخلہ کو۔ میں نے آپ کو کہا تھا بھلے پورے نظام کو آگے پیچھے کر دیں، لیکن جج کسی ایک کیس میں بھی آپ کے گھٹنے ٹکوانے پہ مجبور کر سکتا ہے۔ عدالت نے کہا یہ معذرت کی بات نہیں، کوئی بھی آپ کو 13 سال کے بچے کا نام بھیجے گا تو آپ شامل کر دیں گے، آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اس کے اثرات کیا ہوں گے، اس کا انجام کیا ہوگا، آپ اپنا بیان حلفی جمع کروائیں۔ کسی کی ماں اور کسی کے 13 سال کے بچوں کو آپ ECL میں ڈالیں گے؟ ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب کیا آپ کا نام بھی ڈال دیں؟ عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کرتے ہوئے ان کو کہا کہ جی جو آپ وزارت داخلہ سیکرٹری وزارت داخلہ بیان حلفی جمع کروائیں اور نام ECL میں شامل کرنے کی فیکٹس بھی سامنے رکھیں، 1 ہفتے میں کابینہ سب کمیٹی کی رپورٹ اور ورکنگ پیپر کی رپورٹ بھی پیش کریں۔ یہ جسٹس بابر ستار صاحب نے وفاقی حکومت اور سیکرٹری داخلہ کے خلاف کارروائی کی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔